शॉर्ट वेव 7265 मेगाहर्ट्ज पर रेडियो तराड़कल और मीडियम वेव 585 किलोहर्ट्ज पर हम रेडियो पाकिस्तान इस्लामाबाद से आपसे मुखातिब हैं। इस प्रोग्राम के प्रोड्यूसर हैं इनाम अहमद सुमरो और मैं आपका मेज़बान मनाजिर हुसैन। प्रोग्राम कश्मीर मंजरनामा का बाकायदा आगाज़ करेंगे जी, और आज के जिन मौज़ूआत पर हम गुफ्तगू करने जा रहे हैं उन मौज़ूआत से आपको मुतारिफ करवाते चलें। भारत के गैर कानूनी ज़ेर कब्ज़ा जम्मू व कश्मीर में जामे मस्जिद श्रीनगर की अंजुमन औक़ाफ़ की तंजीम के सरबराह मीर वाइस उमर फारूक मुसलसल गैर कानूनी नज़रबंदी और उनकी शदीद मज़म्मत की गई है। मीर वाइस उमर फारूक 5 अगस्त 2019 से श्रीनगर में घर में नज़रबंद हैं, जबकि नरेंद्र मोदी की फस्ताई भारतीय हुकूमत ने मकबूजा जम्मू व कश्मीर की खुसूसी हैसियत ख़त्म की थी। अंजुमन औक़ाफ़ ने श्रीनगर में जारी एक बयान में कहा कि मीर वाइस को आज भी नमाज जुमा की अदायगी के लिए जामे मस्जिद जाने की इजाज़त नहीं दी गई, जो इंतहाई अफसोसनाक है। बयान में कहा कि यह 212वां जुमा था जब मीर वाइस को नमाज जुमा के लिए मस्जिद जाने की इजाज़त नहीं दी गई। बयान में कहा गया कि मीर वाइस के घर से बाहर भारतीय पुलिस और पैरामिलिट्री एहलकार मुसलसल तैनात हैं और उन्हें घर से बाहर आने की इजाज़त नहीं दे रहे। इसके अलावा जी भारत में हिज़्ब इख्तिलाफ के इत्तेहाद इंडिया ने गोदी मीडिया के बाइकआउट का ऐलान कर दिया है। इंडिया इत्तेहाद में शामिल जमातों ने फैसला किया है कि वो ऐसे टीवी एंकर्स और प्रोग्राम्स में शरीक नहीं होंगे जो सिर्फ इश्ताल अंगेज़ी फैलाने का काम करते हैं और नफरत का माहौल पैदा करते हैं। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक इंडिया इत्तेहाद ने ऐसे टीवी एंकर्स की फहरिस्त जारी की है जिसमें अर्नब गोस्वामी, सुधीर चौधरी, अदिति त्यागी, अमन चोपड़ा, अमीश देवगन, आनंद नस्मीन, अशोक श्रीवास्तव, चित्रा त्रिपाठी, गुरुसांत, नोमिका कुमार, पर्ची पराशर, रुबिका लियाकत, शिवरो, सुशांत सिन्हा और दीगर शामिल हैं। एंकरों की फहरिस्त का कांग्रेस रहनुमा पवन खेड़ा ने अपने एक्स हैंडल पर शेयर की है। उन्होंने एक वीडियो भी जारी की है जिसमें से कहा है कि कुछ चैनलों पर शाम 5 बजे से नफरत की दुकानें सजाई जाती हैं और हम नफरत के बाजार के गाहक नहीं बनेंगे। सो इंडिया में दाखिली सूरत हाल मज़ीद पेचीदा और ख़राब होती चली जा रही है। इसके अलावा जी गैर कानूनी तौर पर भारत के ज़ेर कब्ज़ा जम्मू व कश्मीर के ज़िला बारामूला में भारतीय फ़ौजियों ने 2 कश्मीरी नौजवानों को गिरफ्तार कर लिया है। कश्मीर मीडिया सर्विस के मुताबिक भारतीय फ़ौजियों ने नौजवानों को ज़िले के इलाके उड़ी में मुहासरे और तलाशी की कार्रवाई के दौरान गिरफ्तार किया है। इसके अलावा जी सहाफ़ियों और मीडिया पर जो कदगनें लगाई गई हैं भारत की जानिब से, उस हवाले से भी खबर है। गैर कानूनी तौर पर भारत के ज़ेर कब्ज़ा जम्मू व कश्मीर में भारतीय पुलिस ने श्रीनगर में एक कश्मीरी सहाफ़ी माजिद हैदरी को गिरफ्तार कर लिया है। KMS के मुताबिक पुलिस ने जुमे के सुबह फ्रीलांस सहाफ़ी माजिद हैदरी को श्रीनगर से गिरफ्तार किया। पुलिस ने एक ट्वीट में दावा किया है कि हैदरी को अदालती हुक्म पर गिरफ्तार किया गया है। पुलिस के मुताबिक माजिद हैदरी जो पीर बाग श्रीनगर का रहायशी है, उसको मुजरिमाना साजिश, डराने धमकाने, भत्ताखोरी, झूठी मालूमात देने और हत्या के इज्जत जैसे इल्जामात के तहत गिरफ्तार किया गया है। उधर पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी की सरबराह महबूबा मुफ्ती ने एक ट्वीट में कहा है कि माजिद हैदरी को मतलूब दहशतगर्द की तरह पुलिस ने घसीटते हुए घर से बाहर निकाला। उन्होंने कहा कि माजिद की वालिदा और बहन पुलिस से उसकी गिरफ्तारी का वारंट दिखाने की दरख्वास्त करती रहीं, ताहम पुलिस जबरदस्ती माजिद को अपने साथ ले गई। ये जबरदस्ती, ये पकड़ धकड़, घसीटना और जलाओ घिराव और जबरो इस्तबदाद ये आज की बात नहीं, दहाइयों से भारतीय फौज का वतीरा है। मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल के हवाले से जो अपडेट्स होती हैं उन पर हम अपने प्रोग्राम्स का इनेकाद करते रहते हैं। माहिरीन हमें ज्वाइन करते हैं स्टूडियोज़ में। आज भी हमारे साथ स्टूडियो में तशरीफ़ रखते हैं माहिर बैनुल-अक़वामी उमूर हैं, हिस्ट्री एक्सपर्ट हैं डॉक्टर मुनव्वर हुसैन साहब। उनके साथ हम गुफ्तगू के सिलसिले का आगाज़ करते हैं। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम सर, थैंक यू वेरी मच फॉर योर टाइम टू रेडियो पाकिस्तान। खुशामदीद कहेंगे आपको अपने शो में। मकबूजा कश्मीर की सूरत हाल के सिलसिले में आज के अपडेट्स जो है वो आप जान चुके हैं। क्या कहेंगे आप जिससे जबर और इस्तबदाद का सामना करना पड़ रहा है कश्मीर की आवाम को? इस सिलसिले में हम जो एफर्ट्स कर रहे हैं वो किस तरह से बारावर साबित हो सकती हैं? किस तरह से हम मुख्तलिफ प्लेटफॉर्म्स को इंगेज कर सकते हैं कि इंडिया पर प्रेशर बढ़ाया जा सके? अच्छा मनाजिर, इस पे तो हमने कई दफ़ा आपके प्रोग्राम में बात की है और हर हफ्ते ही बात करते हैं। बुनियादी तौर पे 2 चीज़ें बड़ी अहम हैं। एक तो इंडिया का जो बिहेवियर है उसके अंदर एक कॉमन पैटर्न नज़र आता है, रिप्रेसिव पॉलिसीज़। और ये जो रिप्रेसिव पॉलिसीज़ हैं, चाहे ख़वातीन के हवाले से हों, उनकी असमत दरी के हवाले से हों, उनको कैद करने के हवाले से हों, या फिर ये जर्नलिस्ट के हवाले से जो आपने रिपोर्ट दी, और इसके अलावा जो BBC ने आर्टिकल लिखा जर्नलिज़म के ऊपर, जो क्रैकडाउन है मीडिया के ऊपर, उनको भी धमकियां मिलना शुरू हो गई कि हम आपके ख़िलाफ़ लीगल एक्शन लेंगे। ये 2 तारीख़ की रिपोर्ट है अल जज़ीरा की। इसी तरीके से आपने हुर्रियत कॉन्फ्रेंस की लीडरशिप का हवाला दिया।
वाइज़ उमर फ़ारूक साहब का कि कितने अरसे से, यानी 212वां जुम्मा हो चुका है और वो नमाज अदा नहीं कर सकते, जो कि बेसिक राइट के अंदर है। तो इंडिया की सेकुलरिज़म, इंडिया की डेमोक्रेसी, जमहूरियत पसंद होना, चैम्पियन ऑफ डेमोक्रेसी होना, बिगेस्ट डेमोक्रेसी होना, जिस पे वेस्ट का ये कहना कि हम वी शेयर अ कॉमन वैल्यूज़, वो कॉमन वैल्यूज़ किधर हैं? वो कॉमन वैल्यू तो डेमोक्रेसी है, रिस्पेक्ट टू ह्यूमन राइट्स है, सेकुलरिज़म है। न सेकुलरिज़म नज़र आ रहा है, न ह्यूमन राइट्स की रिस्पेक्ट नज़र आ रही है। तो एक आपको कॉमन पैटर्न नज़र आ रहा है जिसमें टेररिज्म एंड रिप्रेसिव मेजर्स जो हैं वो इंडियन पॉलिसी का एक अहम इंस्ट्रूमेंट है, जो कि वायलेशन है इंटरनेशनल लॉ की, जो कि वायलेशन है ह्यूमन राइट्स की, जो कि वायलेशन है ह्यूमैनिटेरियन लॉज की। तो लिहाजा एक रोग बिहेवियर इंडिया जो है वो खुल के सामने आ रहा है। दूसरी अहम चीज़ जो इसमें नज़र आती है, जहाँ पे इंडिया का ये कॉमन आपको पैटर्न नज़र आता है, वहाँ इंटरनेशनल कम्युनिटी का भी। जब मैं इंटरनेशनल कम्युनिटी की बात कर रहा हूँ तो मेरी मुराद उन बावसूख और बारसूख रियासतों के साथ है की तरफ इशारा है जो कुछ कर सकती हैं, वो भी इसके ऊपर खामोश है। उनके अंदर भी कॉमन पैटर्न नज़र आता है। और अगर उनसे पूछें कि आपकी खामोशी क्यों है, तो वो कहते हैं बिल्कुल ये चीज़ें हो रही हैं। यूनाइटेड नेशंस में ह्यूमन राइट्स काउंसिल की रिपोर्ट्स भी हम देख रहे हैं, हमारे ऊपर अपर एंड लोअर हाउसेस में ये डिस्कस भी हो रहा होता है, लेकिन खामोश इसलिए कि हमारे माशी मफादात हैं हिंदुस्तान के साथ, और हिंदुस्तान एक बड़ी मंडी है। तो जहाँ कॉमन पैटर्न आपको नज़र आ रहा है इंडियन बिहेवियर के अंदर, चाहे वो इंटरनल पॉलिटिक्स के साथ हो या एक्सटर्नल पॉलिटिक्स के साथ हो, जहाँ पे टेररिज्म एज एन इंस्ट्रूमेंट ऑफ पॉलिसी के तौर पे इस्तेमाल हो रहा है और रोग बिहेवियर खुल के सामने आ रहा है, तो वहाँ पे इंटरनेशनल कम्युनिटी और स्पेशली द वेस्ट और यूनाइटेड नेशंस की भी आपको बेहिस्सी नज़र आ रही है, खामोशी नज़र आ रही है। सिर्फ अपने चंद जो मटीरियल मफादात हैं या उस नैरेटिव की प्रोजेक्शन के लिए जो हकीकत में मौजूद नहीं है। मेरी मुराद जो चीन के हवाले से कहा जाता है कि चीन जो है वो एक दुश्मन है, चीन कभी भी दुश्मन नहीं है। चीन कनेक्टिविटी की बात कर रहा है और चीन कोई नया पैराडाइम नहीं दे रहा है इन टर्म्स ऑफ पॉलिटिक्स, इन टर्म्स ऑफ इकॉनमी। जो ऑलरेडी इस्टेब्लिश स्ट्रक्चर है दुनिया का इकॉनमी का, उसको लेकर साथ चल रहा है। तो मेरा ख्याल है ये दोनों जगह पे आपको कॉमन पैटर्न नज़र आ रहा है। जी राइट, बिल्कुल ये कॉमन पैटर्न नज़र आ रहा है। और चीन के हवाले से अगर हम बात करते हैं तो कुछ दीगर हक़ाइक़ भी हैं जिनकी जानिब जो है वो दानिस्ता तौर पर जो है वो नज़र जाती है, और वो यकीनन हमारी जो है वो उस ऑब्जर्वेशन में आते हैं कि चीन का जो असर व रसूख है, चीन की जो सियासी और माशी नुक्ता निगाह से इंटरनेशनल कम्युनिटी में पोजीशन है, उस पोजीशन का हम भी फ़ायदा उठा सकते हैं। चीन चूँकि हमारा बहुत करीबी दोस्त भी है, चीन के साथ हमारे जिस तरह के ताल्लुकात भी हैं, तो हम ये चाहेंगे कि इन ताल्लुकात को दौर जदीद के तकाज़ों से हम आहंग किया जाए। सो अकॉर्डिंग टू आवर रिक्वायरमेंट्स एंड नीड्स, आपके ख्याल में पाकिस्तान और चीन के जो ताल्लुकात हैं वो किस तरह से मज़ीद मौसर हो सकते हैं, मज़ीद मजबूत हो सकते हैं कि पाकिस्तान के जो मसाइल हैं, खा वो दाखिली खुद मुख्तारी और माशी इस्तेहकाम हो या फिर मकबूजा कश्मीर का मसले का हल हो, उसमें कुछ ना कुछ हमें हेल्प मिल सके। डॉक्टर साहब देखें, चीन के साथ जो हमारी दोस्ती है वो जब हमने बॉर्डर इश्यूज़ उनके साथ रिजॉल्व कर लिए, उसके बाद से लेकर 1970s में बहुत स्ट्रांग होना शुरू हो गए, और 1990s में तो वी बिकम द स्ट्रेटेजिक पार्टनर ऑफ चाइना और चाइनीज़ बिकम द स्ट्रेटेजिक पार्टनर ऑफ पाकिस्तान। हर मुश्किल वक्त के अंदर चीन हमारे साथ खड़ा रहा, और अब भी हमारी जो डिफेंस की ज़रूरियात अगर वेस्ट ने उसके ऊपर कदगने लगाई तो हमारे पास सोर्स चाइना था, और इस वक्त हमारी जो डिफेंस प्रोक्योरमेंट है वो ज़्यादातर हमारी चाइना के साथ हो रही है। और फिर जॉइंट प्रोजेक्ट्स भी हैं जिसका जिक्र हमने किया, JF थंडर हो या फिर आपका जो एयर मिसाइल सिस्टम की जो फ्रिगेट है उसको तैयारी करने के हवाले से हो, रेडार सिस्टम हो, वो आप चाइना के साथ मिलके कर रहे हैं। कश्मीर के मुद्दे के ऊपर भी चाइना हमेशा पाकिस्तान के साथ खड़ा रहा है। आपको याद होगा 2021 में जो सिक्योरिटी काउंसिल के अंदर डिस्कस हुआ था कश्मीर का इशू, वो चाइना ने ही उस मुद्दे को रखा था। फिर आपने ये भी नोट किया कि जब कॉन्टेक्ट ग्रुप की मीटिंग बुलाई जा रही थी SCO की श्रीनगर के अंदर टूरिज़म के हवाले से, ये चीन ही था जिसने सबसे पहले उसका बाइकआउट किया था। जहाँ पे उसने लद्दाख का बाइकआउट किया था, वहाँ पे उसने श्रीनगर मीटिंग का भी बाइकआउट किया था।
اور اس کے علاوہ ہر جگہ کے اوپر چین نے پاکستان کا ساتھ دیا ہے. کشمیر کے مدعے کے اوپر بھی ہمیشہ چین پاکستان کے موقف کو اس کو تسلیم کرتا ہے, اس کی حمایت کرتا ہے, جس طرح ہم چین کی ون چائنا پالیسی کی حمایت کرتے ہیں, یا چین کے سنگیانگ پروونس کے حوالے سے بات کرتے ہیں, یا تبت کے ایشو کے اوپر بات ہوتی ہے تو ہم چائنیز پالیسی کی حمایت کرتے ہیں. تو یہ حمایت ساتھ ساتھ ہے. لیکن اس میں جو پرابلم مجھے نظر آ رہی ہے اس وقت, وہ نظر آ رہی ہے کہ چین کے حوالے سے جو ہمارے تعلقات ہیں, میں سمجھتا ہوں اس میں جو بھی ہمارے معاشی تعاون ہو اس میں کنسنسس ایک تو ہونا چاہیے جو کہ ماضی میں رہا, اور اس کے ساتھ ان تعلقات کو رکھنے کے لیے ایک ڈیٹیلڈ اسٹڈی بھی آپ کی ہونی چاہیے کہ کیا پالیسیز جب آپ کر رہے ہیں یا جو ایگریمنٹس آپ کر رہے ہیں اس پہ پہلے آپ نے غور و فکر کیا ہے, اس سے ہمیں معاشی کیا فائدہ ہوگا اور ہمیں معاشی طور پہ کیا کاسٹ پے کرنی ہوگی, وہ شاید ہم نہیں دیکھ رہے. دوسرا یہ کہ ہمارے اداروں کے اندر مجھے لگتا ہے کہ کوآرڈینیشن کی بھی تھوڑی سی کمی مجھے فیل ہوتی ہے. جب کوئی اس طرح کے معاملات ہو جاتے ہیں, کوئی اس طرح کی ڈیولپمنٹ ہوتی ہے جہاں پہ چین کی ناراضگی کا جو ہے وہ باعث ہو سکتا ہے وہ چیز, تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ چین جو ہے اسے بھی پاکستان کی اہمیت کا پتہ ہے, اور سی پیک پروجیکٹ جس کے اوپر بلینس آف ڈالرز خرچ ہو چکے ہیں, جس کے اوپر انفراسٹرکچر تیار ہو چکا ہے, میں سمجھتا ہوں کہ یہ پاکستان کی سگنیفیکنس ہی ہے جس کی وجہ سے پاکستان اس کا ایک پارٹ اینڈ پارسل ہے. اور یہ ٹریڈیشنلی بھی یہ روٹ جو ہے ٹریڈ کا یہ تاریخی طور پہ مانا ہوا ہے. اگر آپ سفر نامے آپ نے پڑھے ہوں مستنصر حسین تارڑ کے, تو یہیں چین سے, پاکستان سے, افغانستان سے ہوتا ہوا ایران, ٹرکی اور یورپ کی طرف جاتا ہے. یہ جو انڈیا والا پروجیکٹ ہے یہ تو ہوا میں وہ تیر انہوں نے ایک چلا دیا ہے جس میں انڈیا, مڈل ایسٹ اور پھر یورپ کا جو انہوں نے کوریڈور کی ذکر کیا ہے. پانی کے رستے سے ہی جانا تھا تو وہ پانی کا رستہ تو پہلے سے ہے, تو اس میں سستی چیز کیا ہے. اور جن روڈز کی وہ بات کر رہے ہیں وہ روڈز تو پہلے سے ہی یو اے ای اور سعودی عرب کے درمیان میں روڈ کنیکشن نہیں ہے, یو اے ای اور قطر کے درمیان میں روڈ کنیکشن نہیں ہے, تو نیا کوریڈور کیا ہے. سی پیک میں تو آپ نے پورا جال بچھایا ہے, بی آر آئی کے ذریعے تو آپ کا نارتھ کوریڈور اور ساؤتھ کوریڈور کے اندر پورا جال ہے. اگر آپ دونوں کے نقشے کو اٹھا کے دیکھیں تو یہ آپ کو مذاق لگتا ہے یہ جو نیا کوریڈور دیا گیا ہے. پاکستان کے بغیر یہ کوریڈور کوئی بھی جو ہے وہ کامیاب نہیں ہوتا. تو میں سمجھتا ہوں چائنا کی اہمیت ہے پاکستان کے پاس, اور پاکستان کی اہمیت ہے چائنا کی پالیسیز کے پاس. اور میں سمجھتا ہوں کہ جو بھی مستقبل میں قدم اٹھانا ہے اگر وہ کوآرڈینیشن کے ساتھ ہوگا تو ہم آگے بڑھیں گے اور یہ دوستی مزید گہری ہوگی, اور ہمیں سمجھنا ہوگا کہ ایک دوسرے کو ہم نے ناراض نہیں کرنا کسی بھی ایشو پر. رائٹ, بالکل یہ بڑی اچھی اور بالکل وقت کے تقاضوں کے عین مطابق یہ ایک پوائنٹ آپ نے اٹھایا کہ ہم نے ایک دوسرے کو ناراض نہیں کرنا, اور ہم یقیناً ایک دوسرے کی ناراضگی کے متحمل جو ہیں وہ نہیں ہو سکتے. ڈاکٹر صاحب, مسئلہ کشمیر کے حل کے حوالے سے بہت سارے ماہرین یہ بھی کہتے ہیں کہ جب آپ معاشی طور پر مضبوط اور مستحکم ہوں گے تو آپ کا موقف بھی بہتر انداز سے سنا جائے گا. معاشی خود مختاری کے حصول کے حوالے سے آپ کے خیال میں ہم کن پیرامیٹرز پر کام کر سکتے ہیں کہ ہم کشمیر کے حوالے سے اپنے موقف کو جو ہے وہ صحیح معنوں میں, صحیح پلیٹ فارم پر, صحیح لوگوں میں جو ہے وہ اٹھا سکیں اور اس کو سنا بھی جائے اور اس پہ کوئی رد عمل بھی آئے؟ اپنا مناظر, اس میں تو کوئی شک نہیں, یہ ایک نیریٹو ہے, اور اسپیشلی یہ نیریٹو انسپائرڈ ہے مارکسزم سے, کہ جہاں پہ جو موڈ آف پروڈکشن ہے یا جو آپ کی مٹیریل حیثیت ہے وہ باقی آپ کی پولیٹیکو سوشو سرکمسٹانسز کو جنم دیتی ہے. یہاں تک تو معاملہ ٹھیک ہے, لیکن اگر یہ مانا جائے کہ واحد یہی ایک عنصر ہے جس کے ذریعے سے آپ اپنی پالیسیز کو افیکٹو بنا سکتے ہیں تو بالکل نہیں. آپ کو مثال دے دیتا ہوں, قریب میں وار ہوئی افغانستان میں, معاشی طور پہ تو امریکہ مضبوط تھا, فوجی طور پہ تو امریکہ مضبوط تھا, افغانستان کے لوگ تو مضبوط نہیں تھے. پھر ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے امریکہ کو وہاں سے کیوں نکلنا پڑا؟ ویتنام تو زیادہ مضبوط نہیں تھا امریکہ کے مقابلے میں معاشی طور پہ, اور جس طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں وہ اس صورتحال کے ہم متحمل بھی نہیں نہ ہو سکتے ہیں. میرا خیال ہے کہ اگر ہم اس پیرامیٹر کی طرف جائیں گے تو یقینی طور پہ ہم کبھی بھی داخلی خود مختاری جو ایک معاشی استحکام کی بات کرتے ہیں وہ تو نہیں ہوگا. وہ افغانستان میں گو کہ دے ہیو ڈیفیٹڈ دیم, لیکن یہ کہ جو صورتحال وہ بھی تو آپ کے سامنے نہیں. معاشی صورتحال افغانستان میں میرے خیال میں آج ہی میں رپورٹ دیکھ رہا تھا, بلکہ افغانستان کے کچھ جو لوگ جو سمجھتے ہیں ان کے ساتھ میری بحث چل رہی تھی. طالبان امریکنز کو یہ ایک رپورٹ تھی, میں آپ کو بتاؤں, اور یہ بڑی سینسٹیو انفارمیشن ہے. امریکنز کو یہ رپورٹ تھی کہ ہم یہاں سے جب انخلا کریں گے تو جو پریزیڈنٹ غنی ہیں ان کی حکومت تقریباً 18 ماہ تک وہاں پہ رہے گی,
اور ان دا مین ٹائم باقی جو فورسز ہیں، جو ہتھیار ہم چھوڑے جا رہے ہیں، وہ فورسز ان ہتھیاروں کو استعمال کرتے ہوئے دوبارہ اپنی پاور اینڈ اپنی پوزیشن کو ری گین کر لیں گے. میری مراد ہے شمالی علاقہ جات کے جو وارنگ جو فیکشنز رہے ہیں. لیکن پھر غنی صاحب نے دیکھا، آپ نے دوسرے دن انہوں نے کہا جی ہم ڈیفینڈ کریں گے، اور اگلے دن انہوں نے جو ہے وہ جو ہے حکومت دے دی طالبان کو. اب رپورٹ یہ تھی کہ جو لوگوں کے اندر طالبان کے حوالے سے سمپتھیز نہیں ہیں، لیکن ریسنٹ رپورٹ یہ ہے کہ طالبان کے حوالے سے خود افغانستان کے اندر ان کی جو کنٹرول ہے حکومت کا، یا ان کی جو سمپتھیز ہیں وہ بڑھتی چلی جا رہی ہیں. تو یہ بھی کہنا کہ بالکل غلط ہوگا. ایک طرف یہ ایک الگ بات ہے کہ طالبان نے وعدے وعید پاکستان کے ساتھ پورے نہیں کیے، اور ان کی جو ہمارے لیے جو ہے مشکلات جو پیدا ہو رہی ہیں اس حوالے سے وہ ہمارے ساتھ تعاون نہیں کرے، جس کی غالباً اب ایک رپورٹ آئی ہے کہ انہوں نے مانا ہے کہ ہم کرنے کو تیار ہیں. صرف آپ نے 6 دن طورخم کا بارڈر بند رکھا ہے تو ان کو پتہ لگ گیا ہے کہ کرنسی کیا ہوتی ہے اور ڈالر کے مقابلے میں کس طرح اسٹیبلٹی ہوتی ہے. جو یہاں پہ میمس بن رہی تھیں ہمارے بغیر وہ نہیں چل سکتے. لیکن یہ کہنا بھی بالکل غلط ہوگا کہ طالبان جو ہے وہ گرپ جو ہے مضبوط نہیں کرے. پھر میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں، بڑی حیرت انگیز بات ہے، جہاں پہ امریکن نیریٹو آ رہا ہے افغانستان کے حوالے سے، داعش کے حوالے سے، اور پچھلے دنوں یونائٹڈ نیشنز کے اندر بھی اس کا تذکرہ ہوا. امریکن تھنک ٹینکس بھی اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں، اور پھر سینٹ کام کے ایکس جو کمانڈر رہے ہیں ان کا جنرل میکنزی، ان کا بیان بھی تھا ایک ٹیلی ویژن نیٹ ورک میں امریکن، جسے آپ فاکس نیوز کہتے ہیں، اور CBC کے اوپر. اور پھر جو کرنٹ جو سینٹ کام کے کمانڈر ہیں ان کا بھی بیان تھا کہ افغانستان کی صورتحال اس طرح کی ہے، کچھ علاقے ان گورنڈ ہیں جہاں پہ داعش جو ہے ری آرگنائز ہو رہی ہے، ریکروٹ کر رہی ہے چیزوں کو، اور اس کا جو امپیکٹ ہے وہ ریجن کے اوپر پڑے گا. ایک بیانیہ آپ کو یہ نظر آ رہا ہے، دوسرا بیانیہ دوسری طرف چائنا کا آپ کو نظر آ رہا ہے. چائنا نے اپنا سفیر بھیج دیا افغانستان میں، ایک قسم کی ریکگنیشن ہی آپ سمجھ لیجئے. دوسری طرف رشین ایمبیسڈر جو ہے پاکستان میں آپ کے ٹیلی ویژن کو انٹرویو دیتے ہوئے ڈان کے اوپر کہتے ہیں کہ اس ریجن کو اور گلوب کو افغانستان سے کوئی خطرہ نہیں ہے. تو یہ دو متضاد نیریٹو آ رہے ہیں اور آپ کو دنیا ڈیوائیڈڈ نظر آ رہی ہے. یہاں پہ پاکستان کیا کرے؟ پاکستان کو بیلنس پالیسی رکھنی ہے، اور بڑی خوبصورتی سے آپ نے بیلنس پالیسی رکھی ہوئی ہے. اس میں اگر تھوڑا سا بھی امبیلنس ہوگا یا غلط سگنلز جائیں گے تو وہ نقصان دہ ہو سکتا ہے، اور آپ کے کشمیر کاز کو بھی ہو سکتا ہے. تو میں سمجھتا ہوں پاکستان کی معاشی مشکلات اپنی جگہ پہ، اس کا حل ایک ہی ہے، کنیکٹیوٹی کے ذریعے اور ٹریڈ کے ذریعے اور فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ کے ذریعے. فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ اسی ملک میں آتی ہے جو وار زون نہیں ہوتا. لیکن اگر یہ مسئلہ سیکیورٹی کا چلتا رہے گا تو پھر اس کو ہمیں FDI کو کرنے میں مشکل پیش آئے گی. آپ کی معاشی مشکلات جو ہیں اس طرح جلدی سے حل نہیں ہوں گی، اور کشمیر کا جو ہے وہ اس معاشی مشکلات کے ساتھ بھی آپ کیری آن کر سکتے ہیں اپنے دوستوں کے ساتھ مل کر. رائٹ، یہ آپ نے بڑی اچھی بات کی کہ بالکل جی اپنے فرینڈس کے ساتھ مل کے جو ہے ہم کر سکتے ہیں. لیکن اس ساری صورتحال کے باوجود سر کچھ انٹرنیشنل رولز بھی ہیں، کچھ کہیں ایتھکس بھی ہوتی ہیں. چلیں ایتھکس تو کہتے ہیں کہ جی ریاستیں ایتھکس کی داعی نہیں ہوتی، بٹ یہ ضرور ہوتا ہے کہ جو بین الاقوامی قوانین ہیں ان کی پاسداری ضرور کی جاتی ہے. لیکن یہاں تو کہیں بین الاقوامی قوانین کی پاسداری بھی نظر نہیں آتی ہے، خواہ وہ تنازع کشمیر کا اٹ سیلف حل ہو، یا پھر اگر ہم مجموعی طور پر بات کرتے ہیں وہاں پر ہیومن رائٹس وائلیشن کی، کالے قوانین کے نفاذ کی، اور اس کے علاوہ مذہبی جنونیت اور انتہا پسندی تک کی. تو کوئی بھی کرائم، کوئی بھی ایکسٹریمزم جو بھارت کی جانب سے کیا گیا ہے وہ اقوام متحدہ بھی، بین الاقوامی قوانین والے ادارے بھی اور ہیومن رائٹس آرگنائزیشن بھی اس کو دیکھنے سے قاصر ہیں. اس پہ بھی ذرا کچھ اشارہ فرما دیجیے گا تاکہ صورتحال جو ہے وہ ذرا مزید واضح ہو سکے. مناظر، آپ بڑے ٹیکنیکل قسم کے سوالات کرتے ہیں جس میں آپ سسٹمک لیول کو بھی ٹچ کر لیتے ہیں، ریجنل لیول کو بھی اور اسٹیٹ لیول کو بھی. بڑے خوبصورت، آپ کے اسٹوڈنٹ ہیں اس لیے یہ تو خیر آپ کی ضرب نوازش ہے. اصل بات یہ ہے کہ اس کو اگر ہم یوں دیکھیں، ایک ریٹرک ہے انٹرنیشنل پولیٹکس کے اندر، ایک نیریٹو ہے، ایک اسکول آف تھاٹ ہے، وہ یہ کہتا ہے مائٹ از رائٹ، مائٹ از رائٹ. اور اس مائٹ از رائٹ کو کس نے فروغ دیا؟ الزام آتا ہے امریکہ کے اوپر، بیکاز 20th سینچری جو تھی وہ امریکہ کی سینچری تھی. لہٰذا کولڈ وار کے ختم ہونے کے بعد امریکہ اسے پیسفل رکھ سکتا تھا، پراپر مینیج کر سکتا تھا. اس مائٹ آف رائٹ جس میں انٹرنیشنل نارم بیس انٹرنیشنل آرڈر کو نقصان پہنچا ہے، انٹرنیشنل لا کی دھجیاں اڑائی گئی ہیں، جس طرح اسرائیل کے کیس میں، انڈیا کے کیس میں جب یہ نظر آتی ہے، پھر آپ کو افغانستان، پھر عراق، پھر یمن، پھر لیبیا، پھر سیریا. اس کا نتیجہ کیا ہوا؟ نتیجہ یہ ہوا
کہ اس سارے سسٹم نے جو آلریڈی انٹرنیشنل نارم بیس انٹرنیشنل آرڈر جو تھا, سسٹم جو تھا, وہ جو انٹیکٹ تھا, اس کو کمزور کر دیا, اور اس نے ایک ایسا اسپیس کریٹ کیا جسے آ کے چائنا نے فل کر دیا. اب ایک چائنیز آرڈر آ رہا ہے اور ایک آپ کا جو ہے وہ امریکن آرڈر ہے. اب دو آرڈرز کی آپس میں کمپٹیشن ہے. تیسرے آرڈر کی جو آپ بات کر رہے ہیں وہ آرڈر کمزور ہے, لہٰذا آپ کو طاقت لینی ہوگی, اور طاقت معاشی اور عسکری لحاظ سے صرف نہیں ہوا کرتی, طاقت آپ الائنس میکنگ کر کے بھی کر سکتے ہیں. جس طرح آپ ایس سی او کے اندر ہیں, آپ کا کردار بڑا افیکٹو ہوتا جا رہا ہے, کل کو آپ G20 کے اندر بھی ہو جائیں گے, برکس کے اندر بھی ہو جائیں گے, آپ کی پوزیشن اور استحکام ہو جائے گی. آپ OIC کے ذریعے سے بھی اپنی پوزیشن کو مزید طاقتور بنا سکتے ہیں.